बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, WHS के एक और एपिसोड में खुश आमदीद। मैं हूं हैदर हयात खान, मेरे साथ मौजूद है मियां वकास मंशा। आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे IMF जिसने गवर्नमेंट के ऑलरेडी वो कहते हैं ना कि नाक तो लकीरें कटाती हैं, और अब हुकूमत ने जो एक आम आदमी को रिलीफ देने की कोशिश की पेट्रोल की मद में, पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में दो कीमतें दरअसल मुल्क में करने की स्ट्रैटेजी बन रही है, जिसको अगले 6 महीने में एज पर स्टेट मिनिस्टर फॉर पेट्रोलियम मुसद्दिक मलिक साहब इम्प्लीमेंट भी करना है। वो ये है कि मोटरसाइकिल सवार, रिक्शा वाले, मिनी लोडर्स, उसके बाद छोटी गाड़ियों वाले, उनके लिए पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें और होंगी, और जो बाकी लोग हैं जो अगर मैं गलत नहीं हूँ तो 1000 सीसी से बड़ी गाड़ियों वाले, उनके लिए पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें और होंगी। अब इसमें दो थ्योरीज सामने आ रही हैं। एक तो ये कि जो मोटरसाइकिल चलाने वाले जो एक कैटेगरी है जिसमें मोटरसाइकिल सवार, रिक्शा वाले, मिनी लोडर्स वाले और 1000 सीसी से नीचे कारों वाले, उनके लिए पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में 100 रुपये कमी आ जाएगी, और दूसरे जो हजरात हैं वो 100 रुपया एक्स्ट्रा पे करेंगे। दूसरा ये है, इस तरह गैप बनता है 200 रुपये का। दूसरी थ्योरी, क्योंकि अभी इसमें क्लैरिफिकेशन नहीं है, दूसरी थ्योरी ये है कि एक जो क्लास है, जो एक कैटेगरी है, वो आज का रेट पे करेगी जो अभी मौजूदा रेट है, यानी उनके लिए रेट में कमी नहीं होगी, और जो दूसरी कैटेगरी है वो आज के रेट से 100 रुपये ऊपर पे करेगी, या आज के रेट से 50 रुपये यहाँ से कम कर दिए जाएंगे एक कैटेगरी के लिए, और दूसरी कैटेगरी के लिए 50 रुपये रेट बढ़ा दिए जाएंगे, यानी 100 रुपये का गैप क्रिएट किया जाएगा। तो ये जब अनाउंसमेंट्स हो रही थी स्ट्रैटेजी की, मुसद्दिक मलिक साहब कर रहे थे, बड़ी उन्होंने मंजर कशी की जी के एक कैटेगरी उन लोगों की है जो खातून अपने खावंद के साथ मोटरसाइकिल पर बैठी है और वो सोच रहे हैं कि मोटरसाइकिल की पेट्रोल की के अखराजात को कैसे पूरा करना है, घर में जो है वो दाल रोटी सब्ज़ी कैसे जो है वो पूरी करनी है, हालात को कैसे माशी तौर पर चलाना है। और दूसरे वो लोग हैं जी जिनके घरों में हर तरह की सहूलियात हैं, तो वो लोग पे करेंगे। बुनियादी तौर पर ये चीज़ ठीक है, होना यही चाहिए कि हुकूमत एक जो गरीब तबका है, जो लोअर मिडिल क्लास है या लोअर क्लास है, उनको इस तरह रिलीफ दे, और जो अमीर लोग हैं जो टैक्स पे कर सकते हैं उनको हुकूमत जो है उस दायरे में लेकर आए और वो पे करें, ताकि इन लोगों को भी सहूलियात मिल सकें। लेकिन इसमें एक और बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है कि इसमें जो ऊपर वाला तबका है जिसने टैक्स पे करना है, वो टैक्स पे करता है तो उसके बदले में रियासत भी उसको कुछ देती है। रियासत उसको कुछ देने को तैयार नहीं है, लेकिन रियासत कह रही है मैं आपसे टैक्स लूँगी। जो लोअर क्लास है जिसको रियासत ने पे करना है, इस स्पेसिफिक स्कीम की, स्पेसिफिक जो हुकूमती स्ट्रैटेजी है, मैं उसकी बात कर रहा हूँ, वहाँ पर इतनी से चेंज से बहुत पॉजिटिव फ़र्क नहीं आ सकता। आलमी मंडियों में जो पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें हैं वो जिस सतह पर आ गई हैं, और मौजूदा डॉलर के रेट को अगर देखा जाए तो अगर मैं गलत नहीं हूँ तो हुकूमत को आज आम आदमी को 85 रुपये पे पेट्रोल देना चाहिए। मैं गलत हो सकता हूँ, उसमें मेरी कैलकुलेशंस गलत हो सकती हैं, लेकिन हुकूमत हमसे क्या चार्ज कर रही है? हुकूमत हमसे 350 रुपये ले रही है 1 लीटर के अगेंस्ट, यानी तकरीबन 190 रुपये हुकूमत हमसे एक्स्ट्रा ले रही है। लाग ये रहा है कि इसहाक डार साहब का इकनॉमिक प्लान ये है कि पूरी मुल्क की मईशत पेट्रोल से चलानी है, हमने पेट्रोल पे इतना टैक्स लगा देना है कि पूरी मुल्क की मईशत इस तरह चले। सर, ऐसे चीज़ें नहीं ठीक होंगी, ऐसे आपको IMF भी नहीं करने देगा। आप यहाँ पर IMF के खिलाफ बातें करके आप जो है वो सारी चीज़ें IMF पर डाल देते हैं। जो बुनियादी चीज़ें करने की IMF आपको कहता है वो आप करने को तैयार नहीं है। IMF क्या कहता है? IMF कहता है कि अपर क्लास को टैक्सेशन दायरे में लेकर आओ, लोअर क्लास को रिलीफ दो, लेकिन सब्सिडी की सूरत में नहीं दो, उनसे एक्चुअल रेट्स लो। हुकूमत क्या करती है? और IMF कहता है कि अपने जो आपकी हुकूमतें हैं, आपकी हुकूमतों में रहने वाले लोग हैं, इनकी मराहत में कमी करो। इन्होंने पिछले दिनों कहा जी कि गाड़ियाँ छोटी हम लेकर आएंगे, बड़ी गाड़ियाँ जो है वो वापस कर दी जाएंगी ताकि उससे मौशी हालात जो हैं उसके अंदर कोई फ़र्क पड़े। बहुत फ़र्क तो नहीं पड़ेगा, लेकिन ये पॉजिटिव चीज़ें हैं, गवर्नमेंट को करनी चाहिए थी। मैं पिछले दिनों उसी हवाले से जो कमेटी बनाएगी उसकी खबर पढ़ रहा था कि लोग गाड़ियाँ वापस करने को तैयार नहीं है, बड़ी गाड़ियाँ वापस देने को तैयार नहीं है। बहुत से लोगों ने वॉलंटरीली दे दी, गवर्नमेंट की स्कीम से पहले एहसन इकबाल साहब ने दे दी।
تو یہ جو سارے حالات ہیں اس میں جو گورنمنٹ جو اسٹریٹجیز بنا رہی ہیں کیا واقعتاً عام آدمی کو اس سے ریلیف ملے گا؟ سیکنڈلی آئی ایم ایف جس طریقے سے حکومت کو کرٹیسائز کر رہی ہے, حکومتی اقدامات سے سیٹسفائیڈ نہیں ہے, اگر آئی ایم ایف ہی نہیں حکومت کو کرنے دیتی ہے سارے معاملات تو پھر جو پہلے سے اعلانات ہیں ان کا مقصد کیا ہے؟ وکاس منشا صاحب میرے ساتھ موجود ہیں. بڑا طویل انٹروڈکشن میں وکاس منشا صاحب کروا چکا ہوں. آئی ایم ایف الاؤ کرے گی حکومت کو کہ اس طریقے سے آپ دو معاملات کو لے کر چلیں؟ نہیں, میرے خیال میں آئی ایف میں بالکل بھی الاؤ نہیں کرے گی. حیدر بھائی جو میرے خیال سے جو میں نے مصدق ملک کی شاید بات سنی ہے, جو گورنمنٹ کے نمائندے کا شاید ٹویٹ بھی چیک کی ہے, یہ 50 سے 30 روپے کا فرق ہوگا. پہلے 50 سے 30 تھا جی, اس کے بعد مصدق ملک صاحب نے کہا جی کہ مجھے وزیر اعظم صاحب نے کہا ہے کہ اس کو 100 کرنا ہے. وہ اب دیکھیں 100 کیسے کرتے ہیں, میرے خیال سے وہ یہ اس کو سبسیڈائز کر دیں گے کہ جو اچھا انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ اس میں سبسڈی نہیں ہوگی. نہیں, وہ اصل میں یہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں نا. آپ نے جو ابھی بات بھی کی ہے آلو منڈی میں تقریباً 50 روپے فی بیرل تقریباً ریٹ ہے, 65-50 کے ارد گرد, اور 100 تک دیا جا سکتا ہے. یہ گورنمنٹ تو سارا ٹیکس چارج کر رہی ہے نا. یہ تو آئی ایم ایف نے کہا کہ آپ کے پاس آلریڈی ٹیکس جو ریونیو ہے وہ جنریٹ کرنے کتنے ذرائع نہیں ہیں, آپ اپنا ٹیکس نیٹ بڑھا نہیں رہے, تو ہمیں اپنا بجلی اور کیا کہتے ہیں جو آئل ہے, پیٹرول ہے, اسی سے اپنی مطلب بتائیں نا کہ آپ کس طرح ہماری قسط واپس کریں گے, اس لیے اتنا امپوز کیا جا رہا ہے. تو اس میں میرے خیال سے میں نے دیکھا کہ وہ کوئی او ٹی پی آئے گا, جس کی موٹر سائیکل جس کے نام پہ رجسٹرڈ ہے وہ اپنی رجسٹرڈ کروائے گا, اور جا کے کوئی میسیج آئے گا. یہ ایک پراپر عجیب سا مطلب میرے سسٹم بنانے کی کوشش کر رہے ہیں. اور اسی طرح کا مصدق ملک صاحب نے وہ گیس کے بلوں پہ بھی کہا تھا کہ پتہ نہیں وہ کس طرح جنریٹ کرتے ہیں بل, کہ جو مطلب ٹیرف کے حساب سے جو زیادہ ٹیکس ہوگا وہ جو زیادہ گیس استعمال کرے گا وہ کر رہے ہیں. یہ کوشش یہ ممکن ہے, اس کے لیے آئی ٹی جو ٹیکنالوجی کو استعمال کیا جا سکتا ہے, آپ اگر ایک سسٹم بنا لیں. پر جس طرح نہیں, میں تو اس کو اپریشیٹ بھی کر رہا ہوں, یہ اچھی چیز ہے. یعنی اس میں بڑی گاڑیاں چلانے والوں کو زیادہ پے کرنا پڑے گا تو ان کو کرنا چاہیے, تاکہ اسی طرح جو نچلا طبقہ ہے اس کو ریلیف مل سکتا ہے. میرا بنیادی سوال یہ ہے, آئی ایم ایف نے آج اس کے اوپر اعتراض کر دیا. بالکل, جو آپ نے سبسڈی کی بات کی, مصدق ملک صاحب نے بڑا کیٹیگوریکلی کہا یہ سبسڈی نہیں ہوگی, ہم لوگ ان سے ٹیکس لیں گے, ان سے ٹیکس نہیں لیں گے. اصل تو مقصد یہ تو وہ سبسڈی کی مد میں نہیں اس کو لے کر آ رہے وہ ٹیکس. کیا آئی ایم ایف موجودہ حالات کو سامنے رکھتے ہوئے, جب آپ نے آئی ایم ایف سے آپ کو دینا کتنا ہے, کوئی میرے خیال ہے $1.25 ارب آپ کو آئی ایم ایف نے دینا ہے, اور لکیریں آپ کی انہوں نے کھچوا دی ہیں آپ سے, اسی طرح تو آئی ایم ایف آپ کو الاؤ کرے گا کسی طرح؟ مجھے نہیں لگتا کرے گا. اصل میں وہ پاکستان نے میرے خیال سے جنرل ایوب سے لے کے آئی ایم ایف پروگرام میں جانا شروع کیا, تو اب نوبت وہاں تک آ گئی کہ ان کو آپ کے ہر طرح کی وہ جو کہتے ہیں نا چلاکیوں کا پتہ چل گیا کہ پاکستان کس طرح کر کے مینیج کر کے اپنا ٹائم گزارتا تھا. اب وہ چیز کو کہتے ہیں پانی پلوں کے نیچے سے بہہ چکا ہوا ہے, انہیں پتہ چل چکا ہوا ہے کہ وہ اس چیز کو کیسے ٹیکل کریں گے. اس لیے وہ بار بار آئی ایم ایف کے, آپ نے دیکھا ہوگا چیف کی بھی ایک ویڈیو آئی تھی جس میں انہوں نے پوچھا کہ آپ پاکستان کے ساتھ کیوں اتنا سخت رویہ کر رہی ہیں, کیا چیز کر رہے ہیں. تو اس میں بھی انہوں نے کہا تھا کہ ہمیں پاکستان کی ہیلپ کرنے میں کوئی مسئلہ نہیں ہے, ہم چاہتے ہیں کہ وہ امیر سے ٹیکس لے کے غریب پہ خرچ کریں. یہاں پہ آپ کی ایک بات بالکل ٹھیک تھی. دیکھیں حیدر بھائی, جتنے بھی پاکستان میں انڈسٹریلسٹ ہیں یا جتنے بھی بڑے بزنس ہولڈر ہیں وہ اپنی ایکچوئل ٹیکس انکم شو ہی نہیں کرتے. اس سے ہو کیا رہا ہے, پاکستان کا غریب طبقہ جو ایک دہاڑی دار مزدور ہے نا, وہ گھر جاتے ہوئے سبزی لے کے جاتا ہے, اگر کوئی دالیں لے کے جاتا ہے, صابن لے کے جاتا ہے, ٹوتھ پیسٹ لے کے جاتا ہے, کچھ بھی لے کے جاتا ہے, صرف لے کے جاتا ہے, وہ اس کے اوپر جنرل سیلز ٹیکس پے کر رہا ہے. گڑبڑ کہاں آ رہی ہے کہ وہ جس کمپنی کا اگر صابن بک رہا ہے یا صرف بک رہا ہے یا کوئی اور چیز بک رہی ہے تو وہ کمپنی جنرل سیلز ٹیکس گورنمنٹ کو نہیں پہنچا پا رہی, یا گورنمنٹ اس سے وہ نہیں لے پا رہی, جس کی وجہ سے ایک خلا پیدا ہوتا ہے اور ہمیں آئی ایم ایف کے پاس بھی جانا پڑتا ہے, باقی ممالک سے بھی ترلے منتے واسطے کرنے پڑتے ہیں. یہ سارے انڈسٹریلسٹ بھی تو وہی ہے نا جو کسی نہ کسی طرح ان کے ساتھ ایسوسیٹڈ ہے. بہرحال یہ میکنزم شاید ہمیں بہتر کرنا چاہیے, امپروو کرنا چاہیے, اور گورنمنٹ کو میرا اپنا ذاتی خیال ہے کہ اس سے بہتر اقدامات کرنے چاہیے. ناظرین, وکاس کے ساتھ جو گفتگو ہم نے کی وہ آپ نے سنی. اپنا فیڈ بیک ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے گا, اور جن دوستوں نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا وہ چینل کو سبسکرائب ضرور کریں, اور بیل آئیکن بھی پریس کریں تاکہ آپ کو آنے والے دنوں میں ہماری جو اگلی ویڈیوز ہیں وہ بھی آپ تک ٹائملی پہنچتے رہیں. تب تک لیے مجھے اور وکاس کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.